أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ رب العالمین سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا مالک یوم الدین انصاف کے دن کا حاکم ایاک نعبد و ایاک نستعین اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم ہم کو سیدھے راستے چلا ان لوگوں کے راستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین نہ ان کے جن پر غصہ ہوتا رہا اور نہ گمراہ ہو کے آمین وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دیکھیں اللہ کا نظام انشاءاللہ دیکھو کہ یہ دنیا کا وہ حصہ ہے جو جہاں سے دنیا کے دو حصے ہوتے ہیں یہ وہ لائن ہے کہ اگر ایک طرف جائیں گے تو 24 گھنٹے پیچھے چلے جائیں گے اور دوسری طرف جائیں گے تو 24 گھنٹے آگے چلے جائیں گے ابھی میں جس حصے میں ہوں یہ 24 گھنٹے پیچھے کا حصہ ہے یعنی کہ آج جو ہے یہاں فرائیڈے ہے اور اگر دوسرے حصے میں آتے ہیں تو یہ دوسرا حصہ جو ہے یعنی کہ سٹرڈے ہے تو یہ دنیا کا وہ گول حصہ ہے جہاں سے لانجیٹیوڈ اور لیٹیٹیوڈ طے ہوتا ہے یہ اللہ کا نظام ہے اللہ نے دنیا کو گول بنایا ہے اور یہ خالص یہی ایک زمین ہے جس زمین پر یہ لکیر آتی ہے اس کے علاوہ یہ لکیر پوری دنیا کے اندر کسی لینڈ پر نہیں آتی بلکہ سمندر میں آتی ہے تو یہ اللہ کا نظام ہے اللہ نے اپنی دعوت کی محنت کے ذریعے سے جو ہے ہمیں یہاں پہنچایا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ انشاءاللہ آپ حضرات بھی نیت کریں گے انشاءاللہ اللہ کی دین کی محنت کو کرنے کے لیے پورے عالم میں جائیں گے تاکہ اللہ پورے عالم کے اندر ایسی اپنی قدرت کی نشانیاں ہمیں دکھائیں جزاک اللہ خیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ